وہ اپنی عمر سے 4-5 سال پیچھے عام نارمل رکھا. کیوں ہے؟ وہ پیدائشی وقت وہ فری میں چوٹ سے. آپ بھی اس کے والد بھی 7 دن سورہ رحمان سنو, اپنے اپنے دل صاف کرو, سب کو معاف کرو. بس دوبارہ سنو, دل نہیں صاف ہوا تو دوبارہ سنو. جب یہ پیدا ہونے والی تھی آپ کے پیٹ میں تھی, اس وقت آپ پریشان تھی, بیمار تھی. وہ جو اس وقت آپ پریشان تھیں, بیمار تھیں, جن جن پہ غصہ تھا, جن جن نے تنگ کیا تھا یا آپ کو تکلیف دی تھی یا جو بھی تھا, ان سب کو دل سے دعا دو. جتنی فکر اپنے بچی کے لیے کرے اتنے فکر سے انہیں دعا دو, ٹھیک ہے؟ اپنے دل صاف کر لو, اسپیشلی جو مر گئے ہوئے ہیں, کیونکہ انہی کا خون اس کے اندر ہے. ایک چیز, دونوں میاں بیوی آپس میں دل صاف کرو اور پھر دوبارہ 7 دن سورہ رحمان سنو, دعا کر کے پانی پیو. میں نے تو یہ ویڈیوز میں بار بار بتایا, یہ جو جیسے ہم ڈاکٹر جیسے گینٹیا روماٹائڈ آرتھرائٹس بولتے ہیں یا آٹو امیون ڈیزیز بولتے ہیں, یہ تو اس کے ساتھ سب سے پہلے ٹھیک ہوتے ہیں. اگر انسان اپنے ہی خون کے خلاف اس کے دل میں نفرت ہوتی ہے, غصہ ہوتا ہے,